खातून की लाश सुबह दुर्बल इलाके में मिली, पुरअसरार हालत में उसकी लाश मिली और उनका ताल्लुक बताया गया बेमना के नुंद्रेश कॉलोनी इलाके से। इस वक्त आप देख रहे होंगे कई सारी खवातीन यहाँ पर मौजूद हैं, प्रोटेस्ट कर रही हैं। इस हवाले से मजीद अमीनी से जानेंगे। सला लड़ाई सला लड़ाई आज मार तगत मार आज तगत मार बस मास्टर बेकन आमुत बेहोश दवा दिन पम्स रोड टस त्रोमुत बैकस तम कि जरिए पम्स रोज कर्म नारन जंगन पे लगमस दरिया बठिस पे सुबह वातान सुबह साइडस पे सुबह वातान अम सिस बस कर फोन अम सुंद हस्बैंड दपान चे बेन हज लाश हुतन तमिस कित गई खबर वो तम कसी वल मीडिया पै तमिस कपर पै रात 2 बजे सुबह 2 बजे ना कोर्ट किस फैसलस मं 2 बजे पे फोन दिन तम स्विच ऑन 2 बजे पे स्विच ऑफ फोन तम पे गर करान फोन मा गई कस रिलेटिव सुन बट मालूम मा गई पटन मा गई कस नश मा गई त्रो सुबह 9 बजे मिसिंग रिपोर्ट यम कि जरिए कि नान कोद गई कस नश मा गई मगर कौन कर यूत क्या विति यस बेकिस करान नसीहत कि मे कूर 3 वरिश बह त्रा कस बह रट डिवोर्स मगर यह कर सह गुजर अमिस वरी ब्रो सह गुजर 7 दुहन क्या तम वज टॉर्चर कर यम कि जरिए अमिस बच्चे गुजरो पे गई अमिस मदर अकिस छो गर सो बेडस पे सो स्ट्रेस बिचर खेवान हार्टुक दवा सह हत लट योतन हाईवेस पे पान मारने खतर अकिस कोर हिंद खतर दपन कि बह मार पान ये अमिस कोर आराम कहें अकी कूर नचीज दपन सह हार्ट किस पेशेंट बने वन क्या वनकन गो वन अमिस मतलब कि वन अमिस गम 6 रेत खानदारस वन दिस अमिस घर के 2 कमर दोप तती रोज तती बे तम फिलहाल 2 कमर दिख तमिस सकून दिवान कहें 6 रेत गई अमिस नश द्रामतस तथ पे मज गर धमकी दिन तमन कमरन मज बसान गरकन सत मोल मोज नजर थवान तम बिल्कुल आंगनस मज कमर दपान बेक हेक कोर मन कुन जन किराय दित कहें यस ये त्रा अंदर कन क्या लव मैरिज कर्म दपान बिचर बस नी बह बायन मे पुलिस वल गर बैक मे पुलिस यह रोजान मान खतर यह जान कह बाकी दपान अमिस इंसाफ मिल वरी ब्रो कोरनस क्लूब दपनस वरी ब्रो कि बेहमो चैनिस मोहल्लस मज अमिस बाय दपस ऐश कर लड़ाई झगड़ कर वल बह क्या दपनस बह वाल सह वोलनस ना कहें तथ कोरनस गोड़े कुल पे सठा टॉर्चर कर बह वातस मास्टर बेकन शालमोरस मज रोजान मगर मे फोन कर 5 दह गई मे फोन टीनस दपन ऐ पै जिमी मे क्या ग हाल दपन पंप किन यपर मे कड़ान लक बस मन मतलब ये 10 वचन गेटस नश ओतर सैटरडे बोड़ बोय हैदरपुरा रोजान तौर तुसमुत गोमुत पे पे वोनमुत दमचनस यह दुह मकलो कस अमिस गई यूत काल खानदरस बाकी मिनी से सुनते हैं। हाँ कूता काल खानदरस मारपीट कुटे तो तलीम कोड माल माजी नबर तो गई पे होत पान पोसन हुत मकान कोर क्या वन कूर तथ दुतनस बेन तस मे तो कूट करान तो सब चलान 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 बेल नश करा कत तान करा दपान मे खानदर कोर्मुत क्या तान यस बनान कहें अंडरस्टैंड ये मल माजी योत दुतनस तेल कमरे वन सती बसान दोपनस माज बुझ मे ये वन बह तम तलाक काल वन सुबह वन काल तो कहें तलाक दिवान तो कहें इथे कन तो ान मालिस तो मालिस जेफि ओतर मालिस सस लड़ाई 2-3 दह ब्रो तम वोन क्या कर तेल ये अमिस तत लायान कड़ान मार मार कर वन रट मे ये दोपस बहावे वन क्या कर कोर्ट केस कोर्ट केस यह गई रात कोर्ट केस सले द्राम 10 बजे बे काकने वोनमुत बह ग कोर्ट यस कोर मगर कूर अमिस कहें सो सौकूल त्रा यह गम कोर्टस पे कोर्ट पे गोमुत पारान पारा 2 बजे तान फोन यल 2 तान फोन यल 2 बजे पे गो फोन कूरे बंद फोन बंद सह फोन कर सारे तुंद घर में आय चंद अम सन गई सो गई ऐ नश आये सनवार मे दोपस नाय बट मालन गया कोतान गई मे दोपस नाय
مس پٹن وچمت دپن پٹن تہ کہین کل پولیس بوزمت ون گۄڈٕ ٲس نہٕ ونان یہے ٲس ونان تھاے وۄنۍ آزے چھُ کران یِتھ کٔنۍ آزے مٔنٛجِن معٲفی پگہے مٔنٛجِن معٲفی أسۍ ٲسٕس ونان ادٕ کوٗر کر برداشت کر قتل کوٚرُکھ. آج صبح جس خاتون کی لاش دربل علاقے سے ملی اور وہ بھی پراسرار حالت میں، وہاں کے لوکلز نے جب اسے دیکھا تو انہوں نے پولیس کو انفارم کیا. پولیس کو انفارم کرنے کے بعد پولیس نے اسے اپنی تحویل میں لیا. قتل کی رپورٹ اس آو گۄڈٕ اس ڈاکٹرن ہُنٛد تہِ بولے دوٚپُکھ یہِ ہسا چھُ قتل کیس گوٚبرے یہِ چھے گژھان کورٮ۪ن سۭتۍ گوٚبرے نیرِ نہٕ کٲنٛسہِ گوٚبرٕ أمِس ہے دِتُکھ پزِ کھۄتہٕ ژوٚر تیوٗت وٕنہِ تہِ اوس سُہ تہٕ پتہٕ دپان سۄ ٲس أمِس سپیکال پگاہ تراوان أتی سۄ ٲسٕس ونان مےٚ چھُ کیٛاہ تانۍ کرُن یہِ ٲس یِوان ونان اسہِ دوٚپُس کِہیٖنۍ دوٚپُن آز کر شوختن لڑٲے تٔمۍ ووٚن مےٚ چھُ کتہِ تانۍ خانٛدر کوٚرمُت کتہِ تانۍ چھُم کیٛاہ تانۍ کیا پائے کوری. فیملی کا یہ کہنا ہے کہ رپورٹ تو آئی اور اس میں یہ صاف طور پر ظاہر ہو رہا ہے کہ یہاں گردن پر نشان تھے، اسے دوائی بھی دی گئی تھی اور ہاسپٹل سے یہ خبر آئی ہے کہ دراصل یہ مرڈر کیس ہے. اس حوالے سے ہم بھی ابھی کچھ نہیں جانتے کیونکہ ہمارے پاس بھی اس حوالے سے ثبوت نہیں ہے. اب ممی ہے، ممی کو ٹینشن ہو گئی. ممی نے بولا ابھی 1 بج گیا، فون کرو آپ ان کو، بولو ابھی تک وہ کہاں ہے، وہ کیوں نہیں آ رہی ہے. تو میں نے کیا فون، اٹھایا نہیں اس نے. 3 بار میں نے کیا، اس نے فون نہیں اٹھایا. بجتے بجتے بج گئے 2. میں نے 2 بجے پھر ان کو کال کی، سوئچ آف آ رہا تھا. پھر بج گئے 3، سوئچ آف آ رہا تھا. ایسے ہی کرتے کرتے ممی کو ہو گئی زیادہ ٹینشن. ممی نے بولا آپ بڑی بھابھی کو فون کرو، ان کو بولو اس کو کیوں سوئچ آف آ رہا ہے، آپ ان کے ساتھ تھی، وہ کہاں ہیں. تو میں نے ان کو فون کیا، میں نے کہا آپ کے ساتھ چاندی دیدی گئی تھی تو وہ کہاں ہیں. بولا نہیں، پھر وہ میرے ساتھ نہیں گئی، وہ اکیلے ہی گئی. تو پھر انہوں نے بولا میں بھی کروں گی کال. انہوں نے بھی کیا، انہوں نے بولا ہاں ان کو سوئچ آف آ رہا ہے. پھر ہم شام تک کرتے رہے ان کو کال، سوئچ آف برابر سوئچ آف آ رہا تھا. ہم نے ایس ایچ او بیمنا پولیس اسٹیشن سے بات کی اور انہوں نے ہمیں یہ بتایا کہ ابھی انویسٹیگیشن کا ابتدائی مرحلہ ہے. ہمارے پاس ثبوت کے لیے ابھی تو کچھ ہے نہیں، لیکن سی سی ٹی وی کیمرہ کے ذریعے سے ہم پوری طرح سے یہ دیکھنے کی کوشش کریں گے کہ اصل میں مسئلہ کیا ہے اور معاملہ کیا پیش آیا ہے. 3 سال کی بیٹی ہے، اس کے بغیر وہ 1 منٹ بھی نہیں رہتی تھی. میں بولتی ہوں وہ کیا کرے گی، اس کی چھوٹی بیٹی ہے، بہت چھوٹی ہے، وہ کیا کرے گی، وہ کیسے رہے گی اس کے بغیر. وہ اس کے بغیر 1 منٹ بھی، وہ اس کے لیے سب کچھ برداشت کرتی تھی، اسی اپنی چھوٹی بیٹی کے لیے سب کچھ برداشت کرتی تھی. ہمیں بس انصاف چاہیے. جو ہسبینڈ ہے پولیس نے اسے اپنی تحویل میں لیا ہوا ہے اور اس حوالے سے انویسٹیگیشن چل رہی ہے. یہ خاتون جس کا تعلق بیمنا کے نندرش کالونی سے تھا اور ابھی وہ اپنے پیرنٹس کے ساتھ رہتی تھی انہی کے گھر پر، اور پیرنٹس نے انہیں ایک جگہ دی تھی، 2 کمرے دیے تھے اور وہ چھوٹی بیٹی جن کی عمر 3-4 سال ہے ان کے ساتھ رہتی تھی. شادی کو 14-15 سال ہوئے تھے اور ان کا کہنا ہے، ان کے گھر والوں کا کہنا ہے کہ تنازعات ہی رہا کرتے تھے گھر پہ اور مار پیٹ کے معاملات بھی پیش آتے تھے. معاملہ عدالت میں بھی درج تھا اور کورٹ کی سنوائی تھی، اس وجہ سے وہ کورٹ گئی تھی تو اس کے بعد وہ گھر واپس نہیں آئی. سولر کنان یہ مزور وزور امس بٲے تہِ اصل مول تہِ اصل مولن جنگ پہ کمبر پھٹت میانہِ خدایا. ابھی جس پر الزامات عائد ہے وہ ہے ان کے خاوند سے پولیس نے اپنی تحویل میں لیا ہے اور گھر والے بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ جو اس کیس میں سسپیکشس ہے وہی اصل میں قاتل ہے، ہم یہ نہیں جانتے. اور پولیس ظاہر سی بات ہے ان کا ابھی انویسٹیگیشن کا ابتدائی مرحلہ ہی ہے تو آگے آنے والے دنوں میں ہی یہ معلوم پڑے گا کہ دراصل معاملہ کیا تھا اور اس مسئلے میں اس خاتون کا قاتل کون تھا. ابھی کے لیے اتنا ہی. کیمرہ پرسن شعیب وانی کے ساتھ میں اقرا خون، کشمیر لائیو کے لیے.